غیر مسلمان کو دعوت کیسے دیں؟ وہ کچھ بھی سننا نہیں چاہتے، ہر انسان سمجھتا ہے کہ وہ خود صحیح ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کی بات سننا نہیں چاہتے، لیکن آپ کا عمل، آپ کا اخلاق، آپ کی اس کی رہنمائی، خدمت، یہ تو وہ نہیں سنے گا، دیکھ تو سکتا ہے، کیوں جی؟ دیکھ تو سکتا ہے، ایک مشرق آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، مہمان بن کر آیا، تو آپ نے اس کی خدمت کی، بکریوں کا دودھ آپ دوتے رہے، وہ پیتا گیا، ایک بکری کا دودھ پی گیا، دوسری کا پی گیا، تو 7 بکریوں کا دودھ پی، اور کون تھے دودھ دھونے والے، اس کی خدمت کرنے والے، اس کے آگے رکھنے والے کون تھے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور صبح ہوئی، آپ کا اخلاق دیکھا، آپ کی عبادت دیکھی، اور صبح کلمہ پڑھا، تو آپ نے اس کو صبح ایک بکری کا دودھ پلایا، تو کہتے ہیں اب تو میرا پیٹ بھر گیا. یہ جو ایک واقعہ آپ سنتے رہتے ہیں، جو روضہ من ریاض الجنہ میں وہ ستون کے اوپر بھی نام لکھا ہوا ہے، وہ جو ستون کے ساتھ باندھا تھا سمامہ بن اسال کو، ایک تھا نا شہزادہ، اس کو پکڑ کر باندھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، 3 دن باندھا تھا، تو آپ نے اس کو کہا تھا کہ کلمہ پڑھو، اس نے 3 دن مسلمانوں کو دیکھا، نماز کو دیکھا، قرآن سنا، اور آپ یہ اس سے پوچھتے تھے کیا حال ہے؟ اس نے کہا احسان کر کے چھوڑ دو گے تو ہم بدلہ دیں گے، اور اگر مجھے قتل کر دو گے تو میری نسل اور میرے لوگ زندہ ہیں، وہ آپ سے انتقام لیں گے، یعنی وہ دھمکی بھی دیتا، آپ پھر گزر جاتے. 3 دن کے بعد آپ نے کہا اس کو چھوڑ، اس کو کہا کچھ نہیں، ہم میرا خیال ہے کہتے زیادہ، اپنا عمل ہم دکھاتے کچھ نہیں، وہ عمل ہم الٹا دکھاتے ہیں، الٹا. جب ہم یہاں پڑھتے تھے تو جالیات بڑی متحرک تھی سعودیہ میں، مدینہ یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، ایک جگہ پر ہم گئے تو وہ کہنے لگے جی ہم نے بڑا ایک شخص کو ہم نے بڑا زور لگا لگا کر مسلمان کیا. اب جس کو مسلمان کیا تھا اس کو عالم نے کہا کہ آپ نے 5 نمازیں پڑھنی. اب جب نماز کا وقت ہوتا فجر کو تو وہ ان کو بھی اٹھاتا، اٹھو بھائی نماز کا ٹائم ہے، نماز کا ٹائم ہے، تم پہلے مسلمان، مجھے مسلمان کیا، نماز کا ٹائم ہے. وہ کہتے ہیں اس کو تو مسلمان کر کے مصیبت ہی ڈال لی ہم، آرام سے سوتے تھے، آرام سے اٹھتے تھے. تو ماشاءاللہ ہمارے کہنے سے اگر وہ چڑھتا بھی ہے تو اپنا عمل پیش کرو نا.